नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इब्राहिम राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास मियां नवाज शरीफ के मुतल्लिक दो बहुत ही ख़ास खबरें हैं। इनमें से एक खबर ऐसी है जो हुकूमत के लिए ख़ासी ख़तरनाक भी है और ये भी कहा जा सकता है कि जो मौजूदा हुकूमत है उसके लिए ये ख़बर काफ़ी मायूस कुन भी है। मियां नवाज शरीफ के मुतल्लिक ही दूसरी खबर ऐसी है जो मुस्तकबिल में मियां नवाज शरीफ के लिए भी ख़तरनाक साबित हो सकती है और इस हुकूमत के लिए किसी हद तक हौसला अफजा साबित हो सकती है। ये दोनों ख़बरें क्या हैं इसकी पूरी तफसील आज हम आपको बताएंगे, लेकिन जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं और जो ताज़ा तरीन मालूमात हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें। अब बहरहाल वापस आते हैं आज के मौज़ूआत पर। तो सबसे पहले तो आपको बताएं कि मियां नवाज शरीफ के मामले पर अब बरतानवी वज़ीर आज़म के ऑफिस से बाज़ाब्ता एक जवाब आया है और ये जो जवाब आया है इस जवाब को हुकूमत पाकिस्तान के लिए ख़ासा तशवीशनाक करार दिया जा सकता है और हुकूमत पाकिस्तान की जो कोशिशें थीं मियां नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए उनके लिए ये एक बहुत बड़ा झटका है। और इस हवाले से बरतानवी हुकूमत ने पाकिस्तानी हुकूमत को एक वार्निंग भी दी थी। ये जो बरतानवी वज़ीर आज़म के ऑफिस से जवाब आया है उसकी तफसील भी आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले उस धमकी के बारे में और उस वार्निंग के बारे में आपको बताते हैं जो बरतानवी हुकूमत की जानिब से पाकिस्तानी हुकूमत को दी गई और फिर पाकिस्तानी हुकूमत को बरतानवी जो हुकूमत है उसका कहना मानना पड़ा। तो इस हवाले से पहले तो आपको बताएं कि पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन जो है इसके दरमियान एक एग्रीमेंट है, एक मुआहिदा है और इस मुआहिदे को कहा जाता है पाक EU री एडमिशन एग्रीमेंट। अब से सिर्फ चंद हफ्ते पहले तक बरतानिया यूरोपीय यूनियन का बाकायदा हिस्सा था और सिर्फ चंद हफ्ते पहले ही बरतानिया यूरोपीय यूनियन से अलग हुआ है। लेकिन ये जो मुआहिदा है री एडमिशन एग्रीमेंट जिसको कहते हैं ये पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान अब भी मौजूद है और ये जो मुआहिदा है ये कमोबेश 10 साल पहले किया गया था और इस मुआहिदे के मुताबिक जितने भी पाकिस्तानी यूरोप के ममालिक में गैर कानूनी तौर पर जो मुकीम हैं या जिनके ऊपर मुकदमात हैं या जिन्होंने वहाँ कुछ जराइम किए और वो जराइम साबित हुए तो उनको जब यूरोपीय ममालिक से या बरतानिया से डिपोर्ट किया जाता है तो इस मुआहिदे के तहत पाकिस्तान इस बात का पाबंद है कि वहाँ से जिन पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया जाए यानी जिन पाकिस्तानियों को वहाँ से बेदखल किया जाए उन पाकिस्तानियों को पाकिस्तान कबूल करे। और आम तौर पर ये जो डिपोर्ट किए गए लोग होते हैं वो अमूमन एक स्पेशल फ़्लाइट से भेजे जाते हैं। अब हुआ ये कि ये जो एग्रीमेंट था इसके तहत पहले तो यानी 3-4 साल पहले तो लातादाद यानी बेशुमार पाकिस्तानियों को यूरोप के मुख्तलिफ मुल्कों से डिपोर्ट किया गया और उस वक्त कुछ ऐसे इतलात भी आई और कुछ ऐसे शवाहिद भी आए कि ऐसे पाकिस्तानियों को भी डिपोर्ट किया जा रहा है जो गैर कानूनी तौर पर वहाँ मुकीम नहीं थे और ना ही उन्होंने कोई जराइम किए थे और कुछ पाकिस्तानियों पर तो दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाकर भी उनको डिपोर्ट किया गया। उसके बाद मुस्लिम लीग नून के दौर में कुछ यूरोपीय ममालिक के साथ पाकिस्तान ने ये री एडमिशन एग्रीमेंट जो है वो मुअत्तल कर दिया था और फिर जब पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात दूर हुए थे चौधरी निसार अली ख़ान ने उसमें बहुत अहम किरदार अदा किया था तो ये री एडमिशन एग्रीमेंट जो है वो दोबारा बहाल कर दिया गया था। उसके बाद जब पाकिस्तान ने यूरोपीय यूनियन से ये एग्रीमेंट मुअत्तल भी किया तो बरतानिया के साथ पाकिस्तान का ये एग्रीमेंट कायम रहा। अब इसी एग्रीमेंट के तहत बरतानिया से एक फ़्लाइट आनी थी पाकिस्तान जो कि वहाँ गैर कानूनी तौर पर मुकीम पाकिस्तानियों की फ़्लाइट थी जिन्हें बरतानिया डिपोर्ट करना चाहता था, लेकिन पाकिस्तान ने उस फ़्लाइट को पाकिस्तान आने से इजाज़त नहीं दी कि वो फ़्लाइट पाकिस्तान आए
اور وجہ اس کی جو ہے وہ ذرائع نے یہ بتائی کہ پاکستان نے ایک طرح سے بڑا زبردست طریقے سے احتجاج کیا برطانیہ سے کہ اگر آپ میاں نواز شریف کو ہمارے کہنے پر اور ہماری درخواست پر ڈپورٹ نہیں کرتے، اور ہم نے آپ کو میاں نواز شریف کے متعلق جو ہیں وہ عدالتی وارنٹ بھی دکھائے ہیں، ایک دوسیئر بھی بھیجا ہے کہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ سزا یافتہ ہیں، میاں نواز شریف جو ہیں ان کے اوپر جو جرائم تھے وہ ثابت ہو چکے ہیں پاکستانی عدالتوں سے۔ تو پاکستانی عدالتوں کی نقول بھی برطانوی حکام کو بھیجی گئی تھیں، لیکن اس کے باوجود جب برطانوی حکام نے پاکستانی حکومت کی درخواست پر کوئی مثبت رد عمل نہیں دیا تو پاکستان نے اس فلائٹ کو اسلام آباد میں لینڈنگ کی اجازت نہیں دی۔ اب ایک مرتبہ برطانوی حکومت نے اجازت مانگی، 2 مرتبہ اجازت مانگی، لیکن جب تیسری مرتبہ پاکستان نے ان غیر قانونی طور پر جو مقیم پاکستانی تھے برطانیہ میں ان کی فلائٹ کو آنے کی اجازت نہیں دی، تو اس کے بعد برطانیہ نے کیا کیا؟ اس کے بعد برطانیہ نے پاکستان کو یہ دھمکی دی کہ پاکستان ری ایڈمیشن جو ایگریمنٹ ہے اس کے تحت پابند ہے کہ وہ اپنے غیر قانونی تارکین وطن کو قبول کرے، اور اگر پاکستان ایسا نہیں کرے گا تو پاکستان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی، اور اس کے لیے مختلف عالمی فورمز پر پاکستان کے خلاف جو ہے وہ ایک لیگل بیٹل لڑی جائے گی۔ اب جب پاکستان کو یہ دھمکی ملی پاکستانی حکومت کو، تو اس کے بعد پاکستانی حکومت کو پیچھے ہٹنا پڑا، اور پھر وہ جو فلائٹ آنی تھی جس کو پہلے پاکستان نے روکا ہوا تھا، جس کو لینڈنگ کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی، اس کو لینڈنگ کی اجازت دینا پڑی، اور وہ پھر اسلام آباد میں لینڈ بھی کر گئی۔ اب جو شہزاد اکبر نے خط لکھا تھا برطانوی سیکرٹری داخلہ کو، اور اس کے بعد ایک خط جو ہے وہ برطانوی لیبر پارٹی کے ایک رکن ہیں، انہوں نے برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کو لکھا تھا، اور یہ خط اس حوالے سے لکھا گیا تھا کہ میاں نواز شریف کا برطانیہ میں کیا سٹیٹس ہے، اور پاکستانی عدالتیں تو انہیں مفرور قرار دے چکی ہیں پہلے ہی، تو اب میاں نواز شریف کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ اب اس کے اوپر ایک باضابطہ جو ہے وہ برطانوی وزیر اعظم کے آفس سے پہلی مرتبہ ایک تحریری رد عمل آیا ہے، یعنی اس سے پہلے جو شہزاد اکبر نے جو خطوط لکھے تھے برطانوی سیکرٹری داخلہ پریتی پٹیل کو، اس کے اوپر کوئی باضابطہ تحریری طور پر کوئی کمنٹ نہیں آیا تھا۔ اب یہاں اہم بات یہ بھی ہے کہ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان مجرمان کے یا ملزمان کے تبادلے کا کوئی باقاعدہ معاہدہ تو نہیں ہے، لیکن پاکستان سے کم 3 کیسز ایسے ہیں جن کیسز میں پاکستان نے 3 شخصیات کو، 3 مجرموں کو برطانیہ کے حوالے کیا ہے، اور یہ تینوں ملزمان ایسے تھے جنہوں نے برطانیہ میں کرائم کیے اور اس کے بعد وہ پاکستان بھاگ آئے۔ یہ پاکستانی نیشنل تھے اور برٹش نیشنل بھی تھے، تو اس کے بعد پاکستان میں وہ روپوش ہو گئے۔ برطانیہ نے پاکستان سے درخواست کی کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے، برطانیہ نے ان کے خلاف شواہد فراہم کیے، تو مجرمان کی حوالگی کے معاہدہ نہ ہونے کے باوجود پاکستان نے ان تینوں مجرموں کو برطانیہ کے حوالے کر دیا، لیکن اس کے بدلے میں برطانیہ نے سیاسی بنیادوں پر پاکستان کو اس طرح سے میاں نواز شریف کے معاملے پہ رسپونڈ نہیں کیا، اور اب برطانوی جو وزیر اعظم کا آفس ہے اس کو جو یہ خط لکھا گیا تھا، اس کے بعد برطانوی جو وزارت خارجہ ہے اس نے بھی اس معاملے پر اب ایک باقاعدہ رد عمل دیا ہے، اور وہ رد عمل یہ ہے کہ برطانیہ کسی اور ملک کی عدالتوں میں کیے جانے والے فیصلوں پر برطانیہ کے اندر جو ہے وہ کسی کو گرفتار نہیں کر سکتا، اور میاں نواز شریف کا معاملہ بھی یہ ہے کہ میاں نواز شریف کو پاکستانی عدالتوں نے تو سزا دی ہے، لیکن برطانیہ جو ہے ان وارنٹس کے اوپر، یعنی جو پاکستانی عدالتوں کے وارنٹس ہیں، ان کے اوپر میاں نواز شریف کو گرفتار نہیں کر سکتا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو برطانیہ کے امیگریشن قوانین ہیں ان کے تحت یہ تاثر دیا گیا برطانوی وزارت خارجہ کی جانب سے کہ میاں نواز شریف کو بے دخل بھی نہیں کیا جا سکتا، یعنی انہیں ڈیپورٹ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اب
اس میں ایک ایسی شک بھی ہے، یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو جواب آیا ہے، جو جوابی خط تھا، اور جو برطانوی وزارت خارجہ نے جو اس معاملے پر رد عمل دیا ہے، اس میں یہ بھی کہا ہے کہ اگر میاں نواز شریف کو پاکستانی حکومت واپس لانا چاہتی ہے، یعنی ڈیپورٹ کروانا چاہتی ہے، تو اس کے لیے کوئی پراپر چینل استعمال کیا جائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ برطانوی حکومت سمجھتی ہے کہ ابھی تک کوئی پراپر چینل پاکستانی حکومت نے استعمال نہیں کیا، اور اگر اس قسم کا کوئی پراپر چینل استعمال کیا گیا تو تب میاں نواز شریف کے لیے ممکنہ طور پر وہاں رہنے میں پرابلم ہو سکتی ہے، اور ان کے لیے اس حوالے سے ایک خطرہ پیدا ہو سکتا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔